बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बार फिर इंटरनेशनल चोर का झूठ पकड़ा गया है। ये जो हमारा नीला पीला चैनल और कुछ लिफाफे अचानक भंगड़े डालना शुरू कर देते हैं, वो एक बार फिर एक्सपोज हो गए हैं। मैं इस टॉपिक पे वेट कर रहा था कि कंक्रीट तरीके से हर तरफ से मालूमात जब आ जाएं तो आपके साथ शेयर करूं। जो फ्रीकैन है, दोनों के मुंह से जो मालूमात खुद निकली हैं वो मैं आपके सामने रखने लगा हूं। शहबाज शरीफ ने कैसे कौम को एक बार फिर चूना लगाया है, सबूतों के साथ आपके सामने रखने लगा हूं कि ये किस तरीके से कौम को बेवकूफ बना रहे हैं। सबसे पहले नाज़रीन आपके सामने रखता हूं जो सहाफी है डेली मेल का, डेविड रोज, जिसने शहबाज शरीफ के हवाले से डेली मेल में स्टोरी की थी, जिसके ऊपर शहबाज शरीफ ने जाके लंदन में केस किया था। शहबाज शरीफ और उसके दामाद पे इल्जाम था, अली इमरान यूसुफ या इमरान अली यूसुफ, जो भी आप कह लें। तो नाज़रीन खबर यह है असल के शहबाज शरीफ के हवाले से डेली मेल ने सिर्फ एक मामूली, नहीं समझ लें कि सिर्फ खबर के एक हिस्से पे अपोलोजाइज किया है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज है, शहबाज शरीफ के दामाद से उन्होंने कोई माफी नहीं मांगी, हालांकि उन्होंने केस किया हुआ था। बल्कि असल खबर यह है कि शहबाज शरीफ का दामाद डेली मेल की शराइत पे आउट ऑफ कोर्ट उन्होंने ये सारी सेटलमेंट की है। फिर समझ लें जरा, शहबाज शरीफ के दामाद ने डेली मेल की शराइत पे ये सेटलमेंट की है, और ये मैं नहीं कह रहा, आपको राइट फ्रॉम द हॉर्सेस माउथ दामाद का जो वकील है ना, उसके मुंह से आपको सुनवाता हूं। फिर आपको शहबाज शरीफ ने जिस तरीके से अल्लाह का शुक्र अदा किया ना, उसमें भी ये लोगों को धोखा देते हैं, वो भी आपको दिखाता हूं। लेकिन पहले आप डेविड रोज ने क्या कहा है, पहले आप जरा वो मुलाहिजा कर लें। ये डेविड रोज ने इस स्टोरी के हवाले से लिखा है, ऊपर मैंने इसका तर्जमा भी लिखा है कि जो उसने ये ट्वीट किया है कि जारी करदा माफीनामा सिर्फ एक नुक्ते पर मुहित है। नैब ने मिस्टर शरीफ पर DFID की इमदाद की बड़ी रकम चोरी करने का इल्जाम इस वक्त नहीं लगाया जब वो पंजाब के वजीर आला थे। अखबार ने मजमून में दीगर इल्जामात के लिए माफी नहीं मांगी, जिसमें मनी लॉन्ड्रिंग और सारा कुछ जो भी है कि मुबैना मनी लॉन्ड्रिंग का अहाता किया गया है। अब इसकी पूरी आपको मैं बता देता हूं। ये ऊपर लिखता है कि पाकिस्तान में कुछ कंफ्यूजन महसूस हो रही है, और वो शहबाज शरीफ को टैग करता है कि अली इमरान और शहबाज शरीफ के केस में पाकिस्तान में कुछ कंफ्यूजन महसूस हो रही है डिफेमेशन के हवाले से। तो वो नीचे ये लिखता है जो मैं आपको बता चुका हूं, और उसके बाद अगली ट्वीट में वो कहता है कि शहबाज शरीफ और यूसुफ ने अब तक जवाब जमा नहीं करवाया, जो बरतानवी कानून के मुताबिक जवाब मांगा गया था, इन दोनों ने जमा नहीं करवाया, जो इंग्लिश लॉ के मुताबिक रिक्वायरमेंट है। इसलिए जो डेली मेल ने अपना दिफा किया था वो अब तक वहीं पे मौजूद है, और ये सारे डॉक्यूमेंट पब्लिक में मौजूद हैं। आगे वो लिखता है, अखबार ने मिस्टर शरीफ को या मिस्टर यूसुफ को, यानी अली इमरान या इमरान यूसुफ, जो भी आप कह लें, उसके दामाद को एक टेडी पाई भी अदा नहीं किया डैमेजेस में। अगर शहबाज शरीफ केस जीते होते तो शहबाज शरीफ को डेली मेल से पैसे मिलते, कि डेली मेल ने जो कॉस्ट आई थी, यानी शहबाज शरीफ को जो 50-53 हजार, इनकी फैमिली को 55 हजार जो भी देना है, वो भी डेली मेल ने माफ नहीं किया, वो भी इनको अदा करना है। आगे वो लिखता है कि मिस्टर शरीफ और मिस्टर यूसुफ ने अपना क्लेम सेटल कर लिया है, यानी ये डेली मेल ने सेटल नहीं किया, बल्कि शहबाज शरीफ और उसके दामाद ने ये सेटल किया है। इसलिए ये केस अब खत्म हो गया है, और न्यूज़पेपर ने अपना आर्टिकल रिमूव कर दिया है, और इसके बाद मैं इसके ऊपर कोई भी कमेंट नहीं करूंगा। तो ये तो मैंने आपको राइट फ्रॉम द हॉर्सेस माउथ एक चीज सुनाई है, एक सिर्फ उस पे कि जिस वक्त शहबाज शरीफ वज़ीर आला थे तो DFID का इल्जाम नैब ने नहीं लगाया था, बस सिर्फ इस हिस्से पर माफी मांगी गई है। बाकी जो मनी लॉन्ड्रिंग या सारे हैं वो उस पे डेली मेल ने माफी नहीं मांगी। आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट के लिए शहबाज शरीफ ने अपने दामाद पे दबाव डाला। अब ये मैं कैसे कह रहा हूं, आपको ये सुनवाता हूं अली इमरान के वकील के मुंह से, जरा ये खुद सुनिएगा। ये जो केस काफी देर से चल रहा था, और इसमें हमारे जो क्लाइंट हैं इमरान अली यूसुफ साहब ने कुछ अर्सा पहले ये फैसला किया कि चूंकि उन पे दबाव भी लग रहा था, मुझे फैमिली का कि इसको सेटल किया जाए। उन्होंने फिर डेली मेल की शराइत के ऊपर इसको सेटल किया है। इसकी किसी किस्म की भी फाइनेंशियल इम्प्लीकेशंस नहीं है, कोई डैमेजेस नहीं दिए जा रहे, हर पार्टी अपनी कॉस्ट खुद बेयर करेगी। इमरान अली यूसुफ साहब के केस में अपॉलॉजी का वर्ड तो कहीं भी नहीं लिखा उन्होंने ये कहा है कि जो भी हमने आपके खिलाफ बात की थी, हम उसको परमानेंटली रिमूव कर रहे हैं अपनी साइड से, अपनी अखबार से, जहां जहां भी उनकी अखबार देखी जा सकती है। क्योंकि इनकी जो खबर थी जो इनके खिलाफ थी वो ये थी कि जो एक करेक्टर है पाकिस्तान में, इकराम नवीद, जिन्होंने कोई ईरा के डिपार्टमेंट में खुद बुट की थी, तो इल्जाम ये था कि
وہ اکرام نوید جو ہے وہ ان کے فرنٹ مین ہے. تو اس پہ انہوں نے چیلنج کیا تھا کہ جی میرا اس کا کوئی لینا دینا نہیں. شہباز شریف کے بھی کئی ایشوز تھے جن پہ انہوں نے کلیم کیا تھا, لیکن ایک ایشو ایسا ہے جس پہ ڈیلی میل نے اپولوجائز کیا ہے, اور وہ ہے ڈیفڈ والا معاملہ جو یہاں کا ڈپارٹمنٹ انٹرنیشنل ایڈ کا ہے, جنہوں نے پاکستان میں کوئی ایڈ دی تھی جب شہباز شریف صاحب سی ایم تھے, تو اس میں یہ خبر لگی تھی کہ اس میں کوئی کرپشن ہوئی ہے. تو اس ایک معاملے میں ڈیلی میل نے اپولوجی کی ہے, لیکن جو باقی ان کے معاملات تھے جن پہ انہوں نے خبر لگائی تھی اس کے حوالے سے بھی انہوں نے اپولوجی نہیں کی, انہوں نے اس کو بھی صرف ریموو کیا ہے. جی بالکل درست, آپ نے جو بات سمجھی ہے بالکل ایسے ہی ہے. صرف ڈیفڈ کے ایک معاملے کے اوپر اپولوجی ہے اور باقیوں کے اوپر اپولوجی نہیں, صرف خبر جو ہے اس کو ہٹا دیا گیا. یہ علی عمران کا وکیل اسی کیس میں یہ کہتے ہیں کہ ان پہ خاندان کا دباؤ تھا کہ سیٹل کر لو. اب اگر اتنا ان کو اپنے سچا ہونے کا یقین تھا تو سیٹل کرنے کا دباؤ کیوں داماد پہ ڈالتے رہے تھے, مجھے بتائیں. اگر یہ سچے ہیں تو یہ کیوں دباؤ ڈالتے رہے ہیں, اور پھر ڈیلی میل سے ہرجانہ کیوں نہیں وصول کیا اگر یہ کیس جیتے ہیں. اب میں آپ کو ایک اور نشانی بتاتا ہوں, یہ جو جھوٹ بول رہے ہیں. شہباز شریف نے اپنی جیت کا اعلان کیا, لیکن وہاں کہیں بھی نہیں لکھا کہ ڈیلی میل کی خبر جھوٹی ثابت ہوئی, کہیں بھی نہیں لکھا کہ مجھے ہرجانہ مل گیا ہے, کہیں بھی نہیں لکھا میں کورٹ کیس جیتا ہوں. میں آپ کو یہ پورا سناتا ہوں, بلکہ دکھا دیتا ہوں, پھر آپ کو اس کا ترجمہ دکھاتا ہوں. یہ شہباز شریف نے ٹویٹ کیے تھے کل, ٹھیک ہے. اب میں آپ کو دکھاتا ہوں ان ٹویٹس کا ترجمہ, کیونکہ یہ انگریزی میں کیے گئے تھے. اب آپ نے یہ دیکھنا, یہ میں نے اپنی طرف سے کچھ نہیں کیا, یہ سارا لکھا ہوا ہے, آپ پڑھ لیں. ادھر ایک سائڈ پہ اور دوسری سائڈ پہ اردو لکھا ہوا ہے, پڑھتے ہیں ہم ساتھ مل کے. میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حضور عاجزی کے ساتھ سر جھکاتا ہوں. 3 سال تک عمران خان اور اس کے ساتھیوں نے میرے کردار کو, یعنی کردار کشی کے لیے کسی بھی حد تک وہ چلے گئے. اپنی سمیئر کیمپین, انہوں نے اس بات کی پرواہ نہیں کی کہ ان کے اقدامات سے پاکستان کی بدنامی ہوئی اور دوست ملک کے ساتھ تعلقات خراب ہوئے. اب نیچے ذرا پڑھیے گا, یہاں واردات ڈالی گئی ہے. انہوں نے اپنے بے بنیاد الزامات کے ذریعے میرا اور میرے خاندان کا مذاق اڑایا, لیکن میرا اللہ پر غیر متزلزل ایمان تھا, کیونکہ صرف وہی ان کے جھوٹ کو بے نقاب کر سکتا ہے. غلط معلومات اور جعلی خبروں کی محدود شیلف لائف ہے اور سچائی حتمی فاتح ہے. اینڈ ذرا دیکھیے گا, NCA کے بعد ڈیلی میل کی کہانی نے ثابت کر دیا. کسی ایک جگہ اس نے ڈیلی میل کو جھوٹا نہیں کہا. اگر یہ کیس جیت گیا تو یہاں کیوں نہ کہتا کہ ڈیلی میل نے مجھ سے اپولوجائز کیا اور جھوٹا ثابت ہو گیا. کہہ رہا ہے کہ ڈیلی میل کی کہانی نے ثابت کر دیا. یہ ہے ویگ سٹیٹمنٹ. تو انہوں نے آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ کی ہے. اب ہمیں نہیں پتا کن شرائط پہ سیٹلمنٹ ہوئی ہے, میں کوئی الزام تو نہیں لگا سکتا. یہ ممکن ہے کہ انہوں نے ڈیلی میل کو پیسے دے دیے اور کہا کہ بس ہم کیس نہیں چلاتے, آپ بھی چپ ہم بھی چپ, بس ختم معاملہ, اور آپ پلیز یہ آرٹیکل ہٹا دیں. یہ ہو سکتا ہے, لیکن ہمیں یہ پتا نہیں ہے. لیکن ڈیلی میل نے اپنے آرٹیکل پہ معافی نہیں مانگی, صرف ایک حصے پر کہ جس وقت شہباز شریف وزیر اعلیٰ تھے تو تب نیب نے یہ کیس نہیں, یا نیب نے DFID کا ان پہ الزام نہیں لگایا تھا. باقی شہباز شریف کے داماد کو انہوں نے بالکل نہیں نکالا. تو کیا شہباز شریف کا داماد اگر کرپشن اگر کرتا ہے تو کیا یہ کرپشن نہیں ہے؟ بغلول کہ جی کہ میرے بیوی اور فلاں کے اثاثے وہ خود ذمہ دار ہیں. قاضی ایک ہے, وہ کہتا ہے جی میری بیوی کی جائیدادیں وہ ذمہ دار ہیں, لیکن عمران خان سب کا ذمہ دار ہے. ایک ہی گھڑی جو ہے وہ شداد اکبر نے بھی بیچ دی, زلفی بخاری نے بھی بیچ دی, فرح نے بھی بیچ دی, لیکن عمران خان سب کا ذمہ دار ہے. 5ویں نمبر پہ کس نے خریدی اس کا بھی عمران خان ذمہ دار ہے, لیکن شہباز شریف اپنے داماد اپنے بچوں کسی کا ذمہ دار نہیں ہے. علی عمران نے ڈیلی میل کی شرائط پہ یہ سیٹلمنٹ کی ہے, اپنی شرائط پہ نہیں. ڈیلی میل نے علی عمران سے اس کہانی پہ کوئی معافی نہیں مانگی, DFID کے اوپر بھی معافی نہیں مانگی, صرف شہباز شریف کے حوالے سے ایک صرف اینگل پہ, باقی جو ان کے منی لانڈرنگ یا سارا کچھ ہے اس پہ معافی نہیں مانگی. یہ ہے اس کی حقیقت, اور یہ ہے سارے ثبوت جو آپ کے سامنے میں نے رکھ دیے ہیں. اور طریقہ واردات دیکھیں ذرا, اللہ نے ہمیں سرخرو کر دی. یہ لوگ شرم بھی نہیں کرتے, بات بات میں اللہ رب العزت کا ذکر کرنا شروع کر دیتے ہیں. ان کو کوئی خوف نہیں ہے. میں نے آپ کو جیسے بتایا تھا نا کہ پتہ نہیں یہ بلیو بھی کرتے ہیں, روزے جزا پہ ان کا کوئی ایمان بھی ہے یا نہیں ہے, جس طرح یہ باتیں کرتے ہیں کہ کرپشن کے ساتھ اب بار بار کہ اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے, اس نے ہمیں بڑا دیا ہوا. یہ تو یار عجیب بات ہے, ایک بندہ جوئے میں جیت کے اور کہ جی اللہ کا بڑا کرم ہے, اللہ نے مجھے بڑا دے دیا. یہ کیا بات ہوئی؟ یہ اس طرح کے لوگ ہیں. تو بہرحال یہ آپ کے سامنے حقائق رکھ دی ہیں. اگلی ویڈیو میں آپ سے بتاتا ہوں آپ کو کہ حلق بغلول کے ہوتے ہوئے نواز شریف کو سزا کیسے ہوئی, اور ایک جو چیز ابھی سامنے آئی ہے کہ کیسے اس نے شریف خاندان کو بچایا. سب کچھ آپ کے سامنے انشاءاللہ رکھتے ہیں. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کو سننے کا بہت بہت شکریہ.